Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum और very good morning to all the viewers. जहाँ पर आफ्टरनून भी है वहाँ भी गुड मॉर्निंग, क्योंकि आपको मालूम है कि हम गुड मॉर्निंग क्यों कहते हैं। सुबह की तरोताज़गी की तरह अल्लाह करे आपकी सेहत और आपकी तंदुरुस्ती आपको हमेशा सेहतमंद और तरोताज़ा ही रखे। मेरा नाम डॉक्टर अस्मा मुनीर, मैं गायनेकोलॉजिस्ट और IVF स्पेशलिस्ट हूँ और पैशन के हिसाब से मैं एक जहाद में बरसरे पैकार हूँ जो क्रॉनिक डिजीजेस और प्रिवेंशन ऑफ डिजीज के ऊपर काम करे। तमाम ख़वातीन हज़रात जो मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं उनको खुशामदीद कहती हूँ और शुक्रिया अदा करती हूँ डेक्सन के प्लेटफॉर्म का, जिन्होंने इस वक्त की ज़रूरत को समझते हुए एक ऐसे मौजू का इंतखाब किया कि जिसको समझना हम सब के लिए वक्त की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी के लफ्जी माना तो जाहिर बात है कि एक अंदरूनी जंग है जो आपकी बॉडी हमा वक्त बैरूनी मामलात से या बैरूनी खदशों के खिलाफ लड़ती रहती है। लेकिन साइंटिफिकली क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी जो है वो मुख्तलिफ चीज़ों में डिवाइड की जाती है एक्सप्लेनेशन के लिए। इम्यूनाइजेशन का लफ्ज़ आपने बचपन से सुना, वैक्सीन्स लगती हैं या लोग कहते हैं कि भाई ये टेस्ट करवाया, ये तो ऑलरेडी इम्यून है। इम्यून का मतलब ये है कि ऑलरेडी इसके अंदर ये क़ुव्वत मुदाफ़ियत है उस एक मखसूस बीमारी के लिए। अब ये क़ुव्वत या दिफाई क़ुव्वत जिस्मानी क़ुव्वत से किस तरह से मुख्तलिफ है, ये थोड़ा सा आपको अंदाज़ा होना चाहिए। मैं सिर्फ 5 मिनट लूँगी, उसके बाद में इसको बेहतर करने के तरीकों पर जाऊँगी। आपकी बॉडी, जैसा कि आपको मालूम है कि बेहतरीन डॉक्टर है, एक एक सेल अपने अंदर एक मुकम्मल निज़ाम लिए हुए है, जिसमें उसका तौलीदी निज़ाम से लेके उसका इखराजी निज़ाम या उसकी मुदाफ़ियती क़ुव्वत या उसके जीने मरने के तमाम सिलसिले उस एक सेल के हवाले से अपनी अपनी जगह काम कर रहे हैं। जिस तरह हर सेल की एक उम्र होती है, इसी तरह हर बीमारी की भी एक उम्र होती है, लेकिन सेल अपनी फितरी तकाज़ों को पूरा करते हुए अपने अंजाम को पहुंचता है। लेकिन बीमारी इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़ियत पे डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी वो जिस्म से फारिग होती है। बीमारी क्या है या सिकनेस या इलनेस क्या है, ये आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं और ख़ासतौर पर इस प्लेटफॉर्म पे बारहा हम ये तज़किरा कर चुके हैं कि हम बीमार क्यों होते हैं और हम उस बीमारी से बचने के लिए हमारे जिस्म में हमें क्या चाहिए। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं कि इस बीमारी, कोई भी बीमारी हो XYZ, बीमारी की वजह, बीमार किया जिस्म की मौजूदा सेहत, उम्र, वजन, उसका जो जेनेटिक कोड और उसके हालात और माहौल, इन तमाम चीज़ों पे किसी भी बीमारी का रिएक्शन जो बॉडी पे होता है वो डिपेंड करता है। अब क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी जो है वो आम मेडिकल लैंग्वेज में तो एक्टिव और पैसिव में चली जाती है। एक्टिव इम्यूनिटी वो होती है कि जैसे ही आपके जिस्म से कोई खतरा टकराया तो आपके सेल्स ने रिस्पॉन्ड किया और आपने उस जरासीम को या उस एलियन को मार भगाया। पैसिव इम्यूनिटी ये होती है कि आपका जिस्म को शनाख्त कराई जाए उसके दुश्मन की और उसमें वैक्सीन्स आ जाती हैं, उसके अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन्स आ जाते हैं कि जो आपके अंदर एक फोर्स को क्रिएट करते हैं और उस फोर्स की क्रिएशन की वजह से जब भी वो एलियन जो खास तौर पर उस डिजीज स्पेसिफिक एंटीबॉडी क्रिएट किए हुए होता है, वो उसको अपने अंदर काम करने का मौका नहीं देता और वो बीमारी कदम नहीं जमा पाती। अब मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर, मुख्तलिफ उम्रों में, मुख्तलिफ वजन के हिसाब से और मुख्तलिफ पेरेंट्स की जेनेटिक कोड के हिसाब से आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम या ज़्यादा हो सकती है, या आपकी अपनी जिस्म के अंदर कोई बीमारी पड़ रही हो, यानी कोई क्रॉनिक एलिमेंट, मसलन डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, एलर्जीज, एक्जिमा,
या मेडिकल डिसऑर्डर्स, कोई भी ऐसी चीज जो आपके जिस्म के उन पुलिस फोर्स को, उस डिफेंस को कमजोर कर देती है। और ये एक तरफ न सिर्फ बीमारी का मूजब बन जाते हैं अपनी बीमारी से हटके, और यानी एक बाय वन गेट वन फ्री, यानी पहले डायबिटीज तो थी, अब कुव्वत मुदाफियत कम होने की वजह से दूसरी बीमारियां भी आपके ऊपर हमलावर हो जाती। तो जैसे ही एक बच्चा दुनिया में आता है तो उससे पहले ही उसकी कुव्वत मुदाफियत माँ की कुव्वत मुदाफियत के साथ साथ काम करती है, और वो माँ के खून में जो तमाम ऐसे अज्जा होते हैं कि वो बच्चे को बीमार नहीं होने देते, वो उसको महफूज रखते हैं। और खास तौर पर वो एक जिस थैली में बच्चा होता है उसके साथ ही एक अल्लाह मियां का निज़ाम है जिसको आप मशीमा या प्लेसेंटा कहते हैं। वो बहुत सारे ऐसे जरासीम जो माँ के अंदर होते हैं लेकिन वो बच्चे तक नहीं पहुंच पाते उस बैरियर की वजह से, इसको हम प्लेसेंटल बैरियर कहते हैं। इसी तरह आपके जिस्म के अंदर भी बैरियर्स होते हैं। आपकी स्किन सबसे बड़ा बैरियर है, आपका बेहतरीन जो डिफेंस है वो आपकी स्किन है। उसके बाद आपका ब्लड का वो निज़ाम जिसको आप इम्यूनोलॉजिकल सिस्टम की रीढ़ की हड्डी या स्पाइन कहते हैं, आपके WBCs। ये WBCs बनते हैं लिम्फोइड टिश्यू में, और लिम्फोइड टिश्यू आपकी जगह जगह चेक पोस्ट है जो कि आपके जिस्म में वो फौज को मुसलसल भेज रही है, और अगर उनमें से कोई जख्मी वापस आता है तो उसको या तो रिपेयर करती है या फिर दूसरा बना के भेज देती है। और वो जिसको गिरफ्तार करके लाता है, समझिए थाने हैं आपके जिस्म के अंदर कि ये पुलिस फोर्स जाती है और किस तरीके से उसको आपके जिस्म को हिफाजत देती है। इस सिलसिले में एक छोटी सी क्लिप आपको दिखाना चाहूंगी। ये देखिए, ये जो बीच में एक चीज टहल रही है, ये एक बैक्टीरिया है और ये आपके WBCs हैं। जिस तरीके से ये पहुंच के ऐसे, ये देखिए, ये जरासीम है, ये जरासीम है, इसके गिर्द ये किस तरीके से एक बड़ा WBC जो है उसको कैसे इनगल्फ करता है और उसको फिर अपने अंदर लेके उसको लाइसिस उसकी हो जाती है या वो खत्म हो जाता है। तो अब ये निज़ाम जो है एक बहुत खूबसूरत निज़ाम, और इस खूबसूरत निज़ाम के पीछे आपकी वो कुव्वत जो इस निज़ाम की बुनियाद है, आपकी सेहत, और आपकी सेहत को तवाज़ुन देना या आपकी सेहत को आपकी ज़रूरत के हिसाब से सही रखना, यह है आपकी ग़िज़ा का और आपकी आदतों का काम। अब आदतें इंसान, देखिए नेचर इंसान की नहीं बदलती लेकिन आदत बदली जा सकती है। और इस वक्त हम जिस चौमुखी लड़ाई में हैं, यानी एक तो पहले ही आपकी अपनी सेहत सही नहीं, ऊपर से जो ग़िज़ा आप ले रहे हैं उसमें भी वो तमाम केमिकल पॉइजन्स मौजूद हैं कि जो कहीं ना कहीं आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को तोड़ रहे हैं। आलूदगियों के हिसाब से आपको सब मालूम है कि हमारे जिस्म में जो आलूदगी जिस तरीके से असर कर रही है, आपका इंडस्ट्रियल पोल्यूशन हो गया, आपका रोड पोल्यूशन हो गया, आपके घर के अंदरूनी केमिकल्स हो गए, वो डिटर्जेंट्स जो आप इस्तेमाल करते हैं घरों में वो तक केमिकल पॉइजन्स हैं। और तो और जिन बर्तनों में आप खाना बनाते हैं वो भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई पॉइजन आपको दे रहे हैं। आपके माइक्रोवेव और आपके डे टू डे इस्तेमाल की चीजें, उन तमाम में कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा जुज मिलता चला जाता है कि जो आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत को कम करने का जिम्मेदार है। अब हम कैसे अपने कुव्वत मुदाफ़ियत को इम्प्रूव कर सकते हैं? देखिए, कुदरती तौर पर अल्लाह ने जब हमें WBC दे दिए, लिम्फेटिक सिस्टम दे दिया, तो वो कुव्वत मुदाफ़ियत की जड़ तो मौजूद है, उसको मजबूत हम कैसे करेंगे? माशाल्लाह, आप जिस प्लेटफॉर्म से आज ये एक अच्छा मौका आपको मिल रहा है कि आपको मालूम हो कि हम अपने कुव्वत या अपने जंग हम कैसे लड़ सकते हैं, अपने कुव्वत मुदाफ़ियत को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। उसमें हमारे पास 4 या 5 बड़े प्रोडक्ट्स ऐसे हैं। अव्वल तो अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक्स टू डॉक्टर लेम, उन्होंने जितने भी प्रोडक्ट्स अंडर द अम्ब्रेला ऑफ DXN रखे, वो सब के सब इम्यूनो मॉड्यूलेटर्स थे या कुव्वत मुदाफ़ियत को
इम्प्रूव करने की ताकत रखते थे कुदरती तौर पर। अब उनका अपना एक सवाल ये पैदा होता कि वो खुद कितना काबिल भरोसा है। तो हमारी कंपनी डीएक्सन खुद ट्रस्टवर्दी, डैक्सन मीनिंग ट्रस्टवर्दी, काबिल भरोसा, इंटरनेशनली एक्रेडिटेड तरीकों पर इनकी काश्त करके ऑर्गेनाइज करके उनको आप तक पहुंचाया जाता है। और इंडिविजुअली अगर मैं अब बात करूं कि कौन सा प्रोडक्ट किस तरह हमारी कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है, ताकि आपको ये समझ आ सके और आप ये पैगाम हर एक को बता सकें कि हमारी कौन सी प्रोडक्ट जो है वो किस हद तक, किस लेवल पर और किसके लिए और कितनी इस्तेमाल करनी पड़ेगी। सबसे बड़ा प्रोडक्ट डीएक्सन का गैनोडर्मा ल्यूसिडम, जिसे आप ऋषि कहें, लिंगजी कहें, योंगजी कहें या मशरूम ऑफ स्पिरिचुअल इमोर्टैलिटी कहें, बहुत सारे नाम उसके। लेकिन उसके अंदर जो 4-5 बड़े-बड़े अज्जा, वैसे तो उसके अंदर 412 के करीब इंग्रेडिएंट है, लेकिन उसके जो 4 बड़े अज्जा हैं जिसमें ट्राइटरपीन्स हो गया, कैनोडारिक एसेंस हो गया या उसके अंदर एडिनोसिन हो गया, ये वो चीजें थी और खास साथ में फिर विटामिन की कतीर तादाद कि जो कि आपके इम्यूनोग्लोबुलिन्स यानी वो प्रोटीन जो इम्यूनिटी देते हैं उनको बनाने में और उनको हेल्प करती है टू फाइट बैक, आप उसको टेंडेंसी देने के लिए। अब बहुत सारे ऐसे केमिकल्स अल्लाह ने हमारे जिस्म में ऐसे दिए हैं कि जो इन WBC के अंदर मौजूद हैं, लेकिन जब WBC किसी जरासीम से टकराता है तो उसके गिर्द, जैसा कि आपने देखा, वो अहाता करके अपने अंदर जम कर लेता है और उसके अंदर जो केमिकल्स हैं उसको खत्म कर देते हैं। गैनोडर्मा जो है वो इन सेल्स को मजबूत करता है, WBCs को मजबूत करता है, इनकी नशोनुमा को मजबूत करता है और बोन मैरो के ऊपर भी नए सेल्स को बनाने में हेल्प करता है, उनकी तकवीत देता है। इसके साथ साथ गैनोडर्मा के अंदर 2-3 इतने बड़े-बड़े केमिकल्स, बायोलॉजिकल एजेंट्स शामिल हैं, जिनका एक बड़ा नाम इंटरल्यूकिन या इंटरफेरॉन, ये वो 2 बड़े नाम हैं, वो जो आज दुनिया इनको जब आर्टिफिशियली बनाती है तो 10 से 70 हजार तक का एक इंजेक्शन चला जाता है। ये वो केमिकल्स हैं जो कि किसी वायरस के खिलाफ या किसी बैक्टीरिया के खिलाफ या किसी ऐसे केमिकल के खिलाफ काम करते हैं जो कि अनवांटेड हो। इवन कोई भी बीमारी हो, आपकी बॉडी को इम्यूनाइज करने के लिए इन 2 केमिकल्स का बहुत बड़ा रोल है और ये कुदरती तौर पर ऑर्गेनिकली गैनोडर्मा में शामिल है। अब गैनोडर्मा का जो सेंसरिंग सिस्टम का मतलब ये कि जैसा कि आप जानते हैं कि गैनोडर्मा का काम करने का तरीका सेल्स को स्कैन करना, नॉर्मल स्कैन्स को आइडेंटिफाई करना और एबनॉर्मल को अलग आइडेंटिफाई करना, और एबनॉर्मल सेल्स के लिए फिर उनकी ब्लड सप्लाई को रोकना और ब्लड सप्लाई को रोक के उनकी ग्रोथ को रोकना। अगर अभी हम कैंसर सेल की बात करें तो क्या हम वायरस बैक्टीरिया की बात करें तो कोई भी चीज जिस्म में पनप नहीं सकती जब तक कि वो मल्टीप्लाई नहीं करेगी, और मल्टीप्लिकेशन के लिए ताकत चाहिए। अगर वो सेल के बाहर, न्यूक्लियस के बाहर है तो उसको एक मशीनरी चाहिए ताकत के उन अज्जा की जो उसको तकवीत दें और वो 1 से 2, 2 से 4 में डिवाइड होके पूरी बॉडी में फैल के एक मर्ज की शक्ल तैयार कर। और यहाँ फिर आपके ये एंटीबॉडी लाइक फैक्टर्स जो हैं ये काम करते हैं जो कि गैनोडर्मा में मौजूद है। और दूसरी बड़ी बात, गैनोडर्मा एक एल्कलाइन फूड है और ये मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जिस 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 मोजी वायरस से हम लड़ रहे हैं वो 8.5 pH तक जिंदा रहता है, उसके बाद नहीं। एवोकाडो और लेमन के बाद सबसे ज्यादा जो हमारा एल्कलाइन मीडिया है वो हमारे तमाम प्रोडक्ट्स एल्कलाइन। तो ये खुद आपकी बॉडी के पीएच को एल्कलाइन करने के लिए जो भी अज्जा इस्तेमाल होंगे, जो भी खाना है, जो भी फूड इस्तेमाल होगा, वो आपको कुव्वत मुदाफ़त देगा। अब चाहे वो गैनोडर्मा हो, स्पाइरुलिना हो, नोनी हो, मोरिंडा सिट्रोफोलिया हो या फिर वो लाइन्स मेन हो या कॉर्डिसेप्स हो, ये तमाम वो प्रोडक्ट्स हैं कि जो आपकी बॉडी के पीएच को मुस्बत उसमें ले जाते हैं या अल्कलाइन ले जाते हैं।
नोबेल प्राइज विनर साइंसदानों का कहना ये कि जब तक आपकी बॉडी में ऑक्सीजन कंजम्पशन ठीक होगी उस वक्त तक आपकी बॉडी को लड़ने की ताकत रहेगी। कॉमन सी बात भी है। अब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी जो आपके ब्लड में है वो आपके सुर्ख खलियों को दी जाती है, और सुर्ख खलियां बनते हैं प्रोटीन से, बोन मैरो से, और फिर टूटने के बाद वो फिर उनका जंक यार्ड जहां वो दफन किए जाते हैं वो स्प्लीन या लिवर या उनको रिसाइकल हो जाते हैं। अब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी तो उसकी हो गई जहाँ लेके जा रहा है। अब जो टिश्यू खुद बीमार है वो चाहे वो ऑक्सीजन को लेना भी चाहे तो वो अंदर नहीं ले सकता, और अपने मुज़िर असरात को बाहर फेंकना भी चाहे तो नहीं ले जा फेंक सकता। तो गैनोडर्मा उन सेल्स को रिपेयर करता है जो बीमार हैं या वीक हैं या रिप्लेस नहीं हो पा रहे खुद से, तो या किसी न किसी नेचुरल बैलेंसिंग से वो हटे हुए हैं या इम्बैलेंस्ड। तो ये तमाम वो जो इम्पोर्टेंस हैं वो गैनोडर्मा के इस हवाले से। फिर इसके अंदर देखिए, जब भी कोई जिस्म से कोई खतरा होता है, या बैक्टीरिया, वायरस या एलर्जी या आबोहवा की कोई खराबी टकराती है तो बॉडी रिएक्ट करती है। जब बॉडी रिएक्ट करती है तो कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं। वो केमिकल्स अपनी जगह पे जहां पर ये वाकया जैसे हादसा होने जा रहा है, फर्ज करें कोई चोट लगी है या जहां से एंट्री है बैक्टीरिया की, वहां पर वो फौरन पहुंच जाता है उसकी कुव्वत को खत्म करने के लिए। और अगर ब्लड में कोई ऐसी चीज मौजूद है कि जो आने वाले इस एलियन को डिसॉल्व भी कर दे, उसकी एक्टिविटी को, उसकी सोजिश को बनाने की या सोजिश करने की ताकत को भी मार दे, और उसकी वजह से जो दर्द या तकलीफ होने वाली है उसको भी खत्म कर दे, और ऐसी एंटीबॉडीज भी आपके अंदर बना दे कि जो उसको पहचान के उसको दोबारा आपके ऊपर हमला ना कर दे। ये खूबसूरती गैनोडर्मा में है कि उसको आइडेंटिफाई करना, उसके खिलाफ केमिकल्स रिलीज करना, अपने ही सेल्स को उस जंग पे आमादा करना, यानी WBC की उस एक्टिविटीज को इम्प्रूव करना, और इस तरीके से फिर आप जब वो जरासीम इतने ज्यादा फैल ही नहीं पाते तो आपके अंदर उस बीमारी की कोई भी अलामत पैदा नहीं होती। मगर फिर सवाल ये पैदा होता है, क्या ये हम उस वक्त शुरू करें कि जब हमारे जिस्म में कोई बीमारी दाखिल हो गई हो? अक्लमंद वो है जो पहले से हिफाजती तदाबीर करता है। देखिए, जो भी ग़िज़ा खाई जाती है ना, जो अगर आप जो जद्दी पुश्ती हमारा कल्चरल तरीका है खाने का, अगर आप उस पर गौर करें तो जो भी हमारे खाने में अज्जा बनाए डाले गए थे, थोड़ा सा अगर उसके ऊपर तवज्जो दें, अदरक, लहसुन, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, नींबू, पपीता, ये सब वो चीजें थे, अज्जा थे, जीरा, जो कि आपके जिस्म के अंदर दाखिल होके सोजिश को खत्म करते, हल्दी सोजिश को खत्म करते, और आपके उन सेल्स को तवानाई देते थे कि जो आपको ग़िज़ाइयत भी दे रहे और साथ में आपको इम्यूनाइज भी करती थी। लेकिन हमने उसके गलत तरीके इस्तेमाल से उसकी हिफाजत को कहीं दूर फेंक दिया। गैनोडर्मा में ये तमाम चीजें, सूजन को कम करना, अगर कोई चीज टकरा जाती है, रिएक्ट करती है, सूजन होती है, उस सूजन की वजह से कुछ दर्द होता है, दर्द को खत्म करने की ताकत, बेहतरीन एनाल्जेसिक है गैनोडर्मा। उसके साथ साथ जहां जहां कोई भी बीमारी जिस जगह जाके बैठ जाती है, उस वहां जाके उस माहौल के सेल्स को उसके खिलाफ काम करने पर आमादा करना, ये गैनोडर्मा का एक बेहतरीन डिफेंसिव स्ट्रोक। साथ साथ इसके अंदर जो केमिकल्स विटामिन्स की शक्ल में, यानी एक विटामिन्स की खतीब तादाद जिसमें मैं तफसील में नहीं जाऊंगी, B1 से लेके और B12 तक इसमें मौजूद है। कितना, कब, कहाँ, वो आपके वजन के हिसाब से, आपकी जरूरत के हिसाब से आपको चाहिए होगा। 60 kg का एक आदमी एक नॉर्मल फिजिकल फिटनेस के साथ कम से कम आपको रोजाना तकरीबन 5 से 6 ग्राम आपको चाहिए होता है गैनोडर्मा, यानी 4 से 3 चमचे तक रोजाना अगर आप गैनोडर्मा इस्तेमाल करते हैं
تو اس کو پھر آپ نے اس کا مطلب آپ نے تھوڑا بہت اپنے جسم کو اب صاف کرنا شروع کیا. یعنی پہلے اسکین کرنا, آئیڈینٹیفائی کرنا, ڈیٹاکس کرنا, اس کے بعد ایریڈیکیٹ کرنا ان چیزوں کو, اور پھر جو چیزوں میں ٹوٹ پھوٹ ہوئی ہے اس کو ریپیئر کرنا. یہ ایک خوبصورت منظم کام جو گینوڈرما اپنے اقدار کے ساتھ کرتا ہے, لیکن جتنا زیادہ لیا جائے گا اتنا زیادہ موذی بیماریوں پہ وہ کام کر سکتا ہے. اب ہمارے پاس اس وقت جو لڑائی ہے وہ کرونا سے, کووڈ-19, جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں اتنا کچھ لکھا پڑھا سنا جا چکا ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ اب تو اس کے بارے میں بولنے سے ہی پریشانی شروع ہو جاتی. جہاں ہم ایکٹیو امیونٹی کی بات کرتے ہیں وہاں ہم پیسیو امیونٹی کے بارے میں, وہ بھی ایک لائن آف ٹریٹمنٹ اب آ گیا کہ جو لوگ بیمار ہیں ان بھی اور وہ ریکور کر رہے ہیں, وہ ریکور کرتے ہیں تو ان کے اندر ایک اینٹی باڈی کی تعداد موجود ہے, وہ اینٹی باڈیز کو نکال کے کرونیکلی پیشنٹس کو لگایا جائے جس سے وہ لوگ امیونائز ہوں. اس کو پیسیو امیونٹی کہتے ہیں. میرے حساب سے ایک اور جگہ آپ نے لڑنا ہے اور وہ ہے سائیکولوجیکل امیونٹی. سائیکولوجیکلی بھی امیون ہونا ہے, سائیکولوجیکلی بھی اس جگہ پہ آپ کو کھڑے ہونا ہے کہ کیونکہ اس وقت لاک ڈاؤن کا ایک کوشش ہے جو کہ مجھے لگتا ہے کسی طور پہ ہم اس میں حق و جانب نہیں ہو رہے ہیں کہ کتنی حکومتیں کوشش کر رہی ہیں کہ لاک ڈاؤن ہو جائے. ترقی یافتہ ملکوں میں تو اتنا شدید لاک ڈاؤن ہونے کے باوجود بھی وہ روک نہیں پا رہے ہیں, اور کہاں ہم لوگ ہیں کہ چھپ چھپ کے بہانے کر کر کے باہر نکلتے ہیں, بغیر ماسک کے نکلتے ہیں, بغیر گلوز کے نکلتے ہیں اور ان تدابیر کو نہیں اختیار کر رہے. تو میں اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں آپ سب سے اپیل کروں گی کہ آپ اپنے پریکاشنز سختی سے اس کے پر عمل کریں, ورنہ اپنے لیے نہیں تو اپنے خاندان کے لیے, اپنے جاننے والوں کے لیے, کہ اگر آپ وہ کیریئر بن کے بھی اگر اندر آ گئے تو جس کو آپ دیں گے وہ اس کے لیے جان لیوا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے 87% 90% ریکوری بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ شرح اموات بھی ہے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس وسائل کی کمی ہے. ان وسائل کی کمی کی وجہ سے کمپلیکیشنز کو ڈیل کرنا بھی مشکل ہوگا. اسی لیے ہمیں سائیکولوجیکل امیونٹی بھی چاہیے. ہمیں بند رہنے کے بعد جو ڈپریشن, جو لوگ کام کر رہے ہیں وہ کام نہیں کر پا رہے ہیں, حالانکہ گھر سے کام کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں, لیکن بہت سارے کام گھر سے نہیں ہو سکتے. پھر فائنینشیل کرائسس کے حساب سے جو سائیکولوجیکل سیٹ بیک ہو رہا ہے بچوں میں, بڑوں میں, بزرگوں میں, ایک خوف طاری ہے, اس کو بھی آپ نے امیونائز کرنا ہے. اور یہاں پر پھر گینوڈرما آپ کی ہیلپ کرے گا کیونکہ وہ اینٹی اسٹریس. گینوڈرما کے جو کیمیکلز ہیں دے ورک آن دا برین سیلز, جس طرح کہ وہ سیلر لیول پر ہر جگہ کام کر رہا ہے اسی طرح وہ برین کے سیلز کو بھی جا کے نارملائز کرتا ہے. اب برین کے سیلز جب آپ کے انڈر پریشر ہیں, انڈر ٹراما ہیں, ان کو بھی ڈی اسٹریس کرتا ہے, ڈی کوڈ کرتا ہے, اور اس ڈی کوڈنگ کی وجہ سے آپ کے مزاج میں چینجز آئیں گے, اور مزاج میں چینجز آئیں گے مثبت سوچ فکر ہو جائے گی, اور اس سے پھر ہو سکتا ہے کہ آپ ایک اچھی سوچ رکھتے ہوئے اس وقت کو پازیٹیولی اسپینڈ کر سکیں. دیکھیے اس وقت 3 گروپ ہیں گھر میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے. ایک وہ ہے جو بالکل obviously یا تو بیمار ہیں یا بیمار ہونے والے ہیں, فٹیگ ہیں, اور اسی وجہ سے ٹینشن, فزیکل, مینٹل, سائیکولوجیکل, دونوں طرف بایو کیمیکل سب وہ ٹراما ان کو ہو رہا ہے. ایک گروپ وہ ہے جو ان کو دیکھ رہا ہے اور ان کی وجہ سے ذہنی طور پر بہت زیادہ پریشان ہے, اور ایک گروپ وہ ہے وہ جو اس نیگیٹیوٹی کو اپنے اوپر طاری نہیں کر رہا اور اس وقت کو غنیمت جانتے ہوئے اس سے ایک کریٹیوٹی کی طرف جا رہے ہیں, اس سے پازیٹیوٹی کی طرف جا رہے ہیں, اس سے لوگوں کو سمجھانے کے لیے اس وقت کو استعمال کر رہے ہیں, رشتے استوار ہو رہے ہیں, اور جن چیزوں کو آپ نے انکمپلیٹ چھوڑ دیا تھا ان کو آپ کمپلیٹ کر سکتے ہیں, اپنی تعلیم مکمل کر سکتے ہیں. یعنی یہ وہ طریقہ ہے جو آپ سائیکولوجیکل امیونائزیشن, سائیکولوجیکل امیونائزیشن ظاہر ہے ذکر خداوندی, اللہ کا ذکر کریں, قرآن اگر کم پڑھا ہے تو قرآن کو سمجھنے کی کوشش کریں, ایک ہی الگ موضوع ہے. تو یہ وہ 3rd گروپ ہے جو بہت ہی کم, لیکن obviously اس کا رول زیادہ افیکٹو اور لانگ ٹرم ہوگا بنسبت ان 2 لوگوں کے جو اتنے اسٹریس میں زندگی گزار.
अब गैनोडर्मा का इस वक्त, जैसे कि डॉक्टर लिम ने उस दिन बेहतरीन अंदाज से हमें बताया कि मेगा थेरेपी की जरूरत है। मेगा थेरेपी हम पहले क्रॉनिक एलिमेंट में इस्तेमाल करते थे या हम सिर्फ कैंसर थेरेपी में यूज करते थे। 15 ग्राम गैनोडर्मा डेली की रिक्वायरमेंट है इस वक्त। तो ऑब्वियसली इसके पीछे सवाल ये पैदा होता है, दिमाग में आता है कि भाई एक्सपेंस भी इन्वॉल्व है, लेकिन अगर आप उसको कंपेयर करें उस ट्रीटमेंट से, उस प्रॉब्लम से जो उसको ना करने में है, तो मैं समझती हूँ कि ये कोई महंगा सौदा नहीं है। 15 ग्राम डेली की इनटेक होनी चाहिए, तब कहीं जाके आप कंप्लीटली अपने आप को ये कह सकते हैं कि हाँ भी अब हम लड़ने के काबिल हैं। अच्छा, जो लोग मुस्तकिल इस्तेमाल कर रहे हैं गैनोडर्मा, आप उनको कंपेयर करें उन लोगों से कि जो नहीं इस्तेमाल कर रहे। आप देखिए, जब भी कोई फ्लू या वबा फैलती है तो जिनकी इम्यूनिटी ज्यादा होती है वो सबसे आखिर में इन्वॉल्व होते हैं, और अगर होते भी हैं तो जल्दी रिकवर कर जाते हैं। तो डीएक्सएन का ये तोहफा जो है तमाम प्रोडक्ट्स का, आपको अव्वल तो इन बीमारियों में इन्वॉल्व नहीं होने देगा, और खुदा ना खास्ता अगर आपको कोई जरासीम टकराते भी हैं तो वो आपको रिपेयर करके एक स्टेबिलिटी की तरफ भी लेके आ सकता है। अब गैनोडर्मा के अलामात ये तो चले, बात हो गई प्रिवेंशन की कि उसके अंदर इंटरफेरॉन है, उसके अंदर इंटरल्यूकिन है, उसके अंदर एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज हैं, उसके अंदर एंटीबायोटिक शामिल है, उसके अंदर दर्द कम करने की सलाहियत शामिल है। ये तो हो गई बात प्रिवेंशन की। जिन लोगों को कोरोना हो गया है वो भी इससे बहुत फायदा उठा सकते हैं। वो इस तरह कि अगर जो सेल्स बीमार हैं इस वक्त ना उनको खाने की कोई दवा फौरी तौर पर इफेक्टिव है, ना ही कोई उनके पास वैक्सीन मौजूद है, तो ये एक वैक्सीन की तरह काम करेगी कि उन सेल्स को जाके तवाना और मजबूत करेगा जो आप फिर कोरोना से लड़ सकेंगे। तो वहां पर भी मेगा थेरेपी की जरूरत है कि जो कोरोना से अफेक्टेड लोग हैं, लंग्स की झिल्लियों के ऊपर जब सूजन और वरम आ जाए और ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाए, तो गैनोडर्मा का ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। एक आम आदमी जो एक आम मिकदार में ऑक्सीजन को लेता है और सेल्स तक पहुंचाता है, और एक वो आदमी जो गैनोडर्मा लेता है रेगुलरली, उसकी सेल्स की ऑक्सीजन को होल्ड करने की ताकत और ऑक्सीजन, ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन को अपने अंदर समो लेने की कैफियत वो ज्यादा होती है। तो टिश्यू परफ्यूजन भी बेहतर होता है गैनोडर्मा से, ऑक्सीजन एंट्रेंस भी आसान होती है, और ऑक्सीजन का इनहेल करके उस टिश्यू तक पहुंचाना भी गैनोडर्मा को हेल्प करता है। और आपको मालूम है कि ये अल्टीमेट इसकी जो टर्मिनल स्टेज है वो निमोनिक स्टेज है, या निमोनिया की कॉम्प्लिकेशन है जिसकी वजह से डेथ होती है। तो जब वजह ही ऑक्सीजन की कमी हो, वजह ही ऑक्सीजन का सेल्स तक ना पहुंचना हो, और एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपको ये अच्छी तरीके से फराहम कर सकता है, तो व्हाई नॉट। अब कैसे लेंगे? बहुत डॉक्टर्स यहाँ पे बीच में आपको केमोथेरेपी को रोकते हैं, उनको समझाने की जरूरत है कि देखिए आप, ये आर्टिकल्स मौजूद है, मैं आपको एक अभी लिस्ट अभी दिखाऊंगी गैनोडर्मा के रिसर्च आर्टिकल्स की, कि जिन्होंने इंडिविजुअल सेल के ऊपर जिस जिस काम को दुनिया ने साबित किया बगैर किसी साइड इफेक्ट के। तो 1 ग्राम पर केजी के हिसाब से रिक्वायरमेंट बनती है एक आम आदमी की कैंसर के खिलाफ, लेकिन अगर आप 15 ग्राम पर डे के हिसाब से एक एवरेज रख लें तो हाफ बॉटल ऑफ 22 ग्राम यानी 12 ग्राम या माइक्रोबिटा का एक सेशे डेली के इस्तेमाल से आप प्रिवेंशन भी कर सकते हैं और रिपेयर भी कर सकते हैं। ये तो बात हो गई गैनोडर्मा की। गैनोडर्मा में दो चीजें और भी बहुत जरूरी हैं यहाँ पर, कि टूथपेस्ट, सोप। ये आपने देखा कि लाइपोफिलिक जो इसका कोरोना वायरस की जो बॉडी है वो फैट कंटेंट है, और फैट कंटेंट सोप से टूट जाता है, और ये सोप बैरियर इतनी आसानी से अगर उसको तोड़ रहा है तो इसका मतलब अगर उस सोप के अंदर एक और भी ऐसे केमिकल्स मौजूद हैं जो कि खुद एंटीवायरल हो, तो वो बहुत देर तक आपको स्प्रेड से भी रोक सकता है, और स्किन को उस अनजानी केमिकल पॉइजन से भी रोक देगा जो कि आप बार बार अल्कोहल सैनिटाइजर से अपने हाथ को बचा रहे हैं।
اسی طرح آپ کے میں آگے جا کے اور بھی چیزیں بتاؤں گی آپ کو، لیکن سوپ، ٹوتھ پیسٹ، دوسرا بڑا جو انٹرنس ہے ان وائرسز کا وہ ناک اور منہ اور آپ کے جو اوریفسز ہیں. اب یہاں اگر آپ نے گینوڈرما کا استعمال رکھا اور اسی سے گاگلز کر لیے، اسی کی اسٹیم لے لی، رات کو ٹیمپریچر ظاہر ہے ہائی ٹیمپریچر پہ وائرسز نہیں ایکٹیو ہوتے، اگر آپ نے اسٹیم لے لی یا اس کے گاگلز کر لیے تو آپ نے ایک اور اپنی احتیاطی تدبیر کر ڈالی. تو گینوڈرما کا استعمال بچے سے لے کے بڑے تک آپ کو ایک بہترین قوت مدافعت کا راستہ دکھاتا ہے. اب آئیے آپ اسپائرلینا کی طرف. اسپائرلینا دنیا کا سب سے بڑا سپر فوڈ مانا جاتا ہے اور سائنٹیفک ایویڈنسز کو نہ صرف سپر فوڈ کہتی ہیں بلکہ قوت مدافعت کے حوالے سے اس کے اندر اینٹی باڈی پروڈکشن کی بہترین طاقت. اور آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں کچھ بھی اگر ڈیولپ کرنا ہو انسان کے جسم کے، انسان کا پورا جسم خود پروٹین ہے، تو بہترین پروٹین ہی چاہیے ہوگا، بہترین پروٹین ہی چاہیے ہوگا آپ کی زندگی کو سسٹین کرنے کے لیے. تو اینٹی باڈیز ہوں، آر بی سیز ہوں، ڈبلیو بی سیز ہوں، یا وہ ہارمونز ہوں جو اسٹریس ہارمونز کہلاتے ہیں، سب کے سب پروٹین سے بنے ہوئے. تو اگر آپ کو پولیس فورس دینی ہے تو ظاہر ہے ان کو جمع تو کرنا پڑے گا، آپ کو زیادہ اپنی نفری تو بڑھانی پڑے گی، اور نفری بڑھانے کے لیے آپ گڈ پروٹینز کہاں سے لائیں گے؟ اس وقت جو فرسٹ کلاس پروٹین ہے یا اینیمل پروٹینز ہیں وہ اتنے ڈاؤٹ فل ہیں، چاہے وہ مٹن ہو، بیف ہو، چکن ہو یا فش ہو، کہ ہمیں یہ نہیں معلوم کہ ہم اگر وہ فریش لے بھی رہے ہیں تو کس حد تک ناموزوں ہے ہماری صحت کے لیے. تو اگر آپ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ 60 گولیاں اسپائرلینا کی ڈیلی لینا چاہیے آج کے ماحول میں کہتی ہوں چلے 60 نہ بھی صحیح، اگر 10 گولیاں آپ نے 3 دفعہ بھی لے لی یا اس کا سیریل بنا لیا یا اس کو اپنے کھانے میں ڈال دیا، تو اس سے آپ نے اپنے بچوں کو، اپنے بزرگوں کو وہ پروٹین دے دیا جو فل آف وائٹامنز بھی ہے، فل آف پراپرٹیز، جو خود اینٹی وائرل ہے. اینٹی وائرل ہے، اس کے اندر تمام وہ ٹریس ایلیمنٹس اور منرلز اور وہ وائٹامنز ہیں کہ جو سیلز کو کے لیے ضروری ہے، وائٹل ہے. تو اسپائرلینا کا ریگولر استعمال، گینوڈرما کا ریگولر استعمال آپ کو یہ جنگ جیت کے دکھا سکتا ہے. بچوں کو آپ دہی میں ڈال کے، دودھ میں ڈال کے یا کسی سیریل میں بنا کے اسپائرلینا کا استعمال کرائیے تاکہ ان کے اندر خاص طور پر وائٹامن اے ڈیفیشنسیز. وائٹامن اے کے بارے میں تو آپ سب جانتے ہیں، نائٹ بلائنڈنس کے سلسلے سے جو فائدے ہم نے اپنے بچوں کو اور اپنے بڑوں کو دیکھے ہیں، وہ اس کی کوئی ثبوت کی ضرورت نہیں. استعمال شرط ہے. اگر آپ کو خود کو ماڈل بنانا ہے، اگر آپ کو پروڈکٹ آف دا پروڈکٹ بنانا ہے، تو پھر آپ کو بیماری سے بچ کے بھی دکھانا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ بیمار ہو جائیں تو پھر جلدی سے صحت مند ہو کے بھی دکھانا ہے. اور یہ تمام آپ کو بطور ڈاکٹر، تو آپ کو دنیا دوائیں دے گی، بطور ڈاکٹر آپ کو ویکسینز دیں گے، بطور ڈاکٹر آپ کو ایڈمیشن کریں گے، لیکن آپ کی باڈی کی توانائی کے لیے آپ کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ کس غذا کا انتخاب کریں. اور یہ سب اضافی غذائیں ہیں. اضافی غذاؤں کا استعمال سے آپ کی اس غذا کی کمزوریاں بھی کور ہو جاتی ہیں، اور دوسری بات یہ کہ ایک ایسی غذا مل جاتی ہے کہ جو غذائیت بھی دے رہی ہے، توانائی بھی دے رہی ہے، گروتھ کے لیے بھی آسانی ہے، اور پریونشن بھی کر رہی ہے اور ریپیئر بھی کر رہی ہے. یہ تمام چیزیں آپ کو اسپائرلینا میں مل جائیں گی، B1 سے لے کر اور B12، یہاں تک کہ آئرن، سب سے بڑی چیز جو آکسیجن کیرنگ کیپیسٹی میں آپ کے WBC میں ہے وہ ہیموگلوبن. ہیموگلوبن، ہیم اور گلوبن، آئرن اور پروٹین، یہ دونوں چیزیں آپ کو اسپائرلینا میں ملتی ہیں. اور ان کی وافر مقدار ہی یہ جو ٹرانسپورٹ سسٹم ہے، جو بلڈ ویسلز کی روانی ہے، وہ آپ کو اس یعنی آکسیجن کو اپنے منزل تک پہنچانے میں مدد کرے گی. گینوڈرما، جہاں پر نئی ویسلز کی ضرورت ہوتی ہے،
جہاں پر ریپیئر کی ضرورت ہوتی ہے وہ وہاں پہ بھی کام کرتا ہے. اب ان ویسلس کو بنانے کے لیے پروٹین چاہیے. تو جس طرح بلڈنگ کا اسٹرکچر لوہا گارا مٹی، اسی طرح آپ کی باڈی کا اسٹرکچر پروٹین. یہ پروٹینز آپ کو وہاں ہیلپ کر سکتے ہیں. اب آئیے آپ اپنے مورنزی کے اوپر. مورنڈا سٹروفولیا وہ ڈائجسٹو پروڈکٹ جس کے اندر نہ صرف ڈائجیشن کے لیے بہتری، بلکہ آنتوں سے جو بھی جراثیم آپ کے اندر داخل ہوتے ہیں ان سے حفاظت. پھر آپ کی اس لائننگ کو، جو کسی بھی بیماری میں معدے کی لائننگ میں بھی سوزش آتی ہے، کوئی بھی وائرل اٹیک ہو، کوئی بھی بیکٹیریل اٹیک ہو، غذائیت کی کمی کے ساتھ ساتھ دواؤں کا صحیح ایبزارب ہونا بھی دیر سے ریکوری کرتا ہے. تو جب دوا یا غذا ایبزارب ہوگی تو فائدہ کرے گی، خون میں جائے گی تو فائدہ کرے گی نا. تو مورنڈا سٹروفولیا یا نونی یا مورنزی یا مورنزائم وہ آپ کا چوکیدار ہیں جو دوا کو اور غذا کو صحیح جگہ تک، سمجھے کہ ایک چیک پوسٹ ہے کہ جو آپ کو، ہاں بھائی جاؤ اپنا جا کے کام کرو. تو مورنڈا سٹروفولیا کے اندر جو چیزیں قدرتی طور پہ موجود ہیں وہ معدے کی صفائی، معدے کی لائننگ کی حفاظت، بیکٹیریا پیراسائٹ. اب ایک مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، ابھی جو لیٹسٹ ریسرچ نے ثابت کیا کہ کلوروکوین یا اینٹی ملیریل ڈرگز یا اینٹی پیراسٹک ڈرگز، ایک اور آرٹیکل میری نظر سے گزرا جس میں انہوں نے کہا کہ اینٹی پیراسٹک یعنی وہ جراثیم جو کیڑے جو جیسے پیٹ کے کیڑے ہیں یا وہ پیراسائٹس جو آپ کے خون پہ ڈیولپ کرتے ہیں، وہ آپ کا خون چوس کے اپنے آپ کو بڑھاتے ہیں اور پھر وہ ڈیوائڈ کرتے ہیں اور آپ کو کمزور کرتے ہیں اور بیمار کرتے ہیں. ان پیراسائٹس کو جو مور دین ون سیل سے بنتے ہیں، ان میں اسکیرس ہو گیا یا مختلف جراثیم، ان کے خلاف جو دوائیں استعمال کی گئی تھیں وہ دوائیں اب فائدہ دے رہی ہیں کسی نہ کسی لیول پر، جس پہ ان کی ریسرچ چل رہی ہے کہ وہ کورونا وائرس کے خلاف بھی کام کریں گے. تو آپ کے پاس اینٹی پیراسٹک آلریڈی مورنزی کی شکل میں موجود ہے، اور چونکہ یہ اینٹی پیراسٹک ہے تو اس لیے یہ اینٹی ملیریل بھی ہے. اور اینٹی ملیریل ہونے کے ساتھ ساتھ پھر یہ اینٹی کورونا خود ہو گئی. A is equal to B, B is equal to C, therefore A is equal to C. ہو سکتا ہے میری بات آپ کو سمجھ میں شاید مشکل سے آئے، لیکن بنیادی طور پر تمام پروڈکٹس سیلز پہ کام کر رہے ہیں اور سیلز مضبوط ہو کے بیماریوں سے لڑ. اور جہاں ایک یہ لڑائی ہے، وہاں ان کی ایک لڑائی یہ بھی ہے کہ ان کے اندر کے جو کیمیکلز ہیں وہ ڈائریکٹ ان سیلز کو بھی ختم کر رہے ہیں جو آپ کے لیے غلط ہیں، وہ چاہے آپ کے اپنے سیلز ہی آپ کے خلاف کام کرنے لگ جائیں. ان میں آٹو امیون ڈس آرڈرز ہیں، ان میں کینسرز ہیں، ان میں الرجیز ہیں. گینو مساج آئل بہترین اینٹی الرجک. اگر آپ ایز اے ڈرائنس جیسے زیادہ خشکی ہو جاتی ہے تو اگر آپ ایز اے موئسچرائزر گینو آئل کا استعمال کرتے ہیں یا ٹری کریم کا استعمال کرتے ہیں تو آپ نے ایک ٹکٹ میں کئی مزے لے لیے. موئسچرائزر کا موئسچرائزر، بیریئر کا بیریئر، اینٹی بیکٹیریل، اینٹی فنگل، اینٹی ایریٹنٹ اور موئسچرائزر کو. تو آپ کے گھر میں ہی ایک ایسا مستند ذریعہ موجود ہوگا کہ جو آپ کو ظاہر ہے باہر نکلنے کی ضرورت ہی نہیں کہیں اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے. تو یہ تو تین چیزیں تو یہ ہو گئی. چوتھی چیز ہے ہماری کہ آپ اگر پانی کی مقدار، گرم پانی کا استعمال، یہ بار بار لوگ آپ کو سمجھا رہے ہیں کہ گرم پانی کا استعمال، اور وائٹامن سی. وائٹامن سی ہمارے یہاں دو پروڈکٹس میں بہترین مقدار میں موجود ہے. ایک تو ہے ہمارا روزیل جوس جو ہے، اس کے اندر نہ صرف وائٹامن سی ہے، اس کے اندر توانائی ہے، اس میں نیوٹریشن ہے، اور اس کے اندر وائٹامنز ہیں ادر دین وائٹامن سی. کیریسز آف روزیل سے بنی ہوئی یہ پروڈکٹ جو کہ آپ کو امیڈیٹ مشروب کی شکل میں بھی، اور اگر آپ اس کو مورنزی کے ساتھ ملا کے ایک بوٹل میں رکھ لیتے ہیں، گرم پانی 1 لیٹر بوٹل لیجئے، اس کے اندر 4 سے 6 چمچے مورنزی کے ڈالیے، 6 سے 8 چمچے روزیل کے ڈالیے، اور یہ پانی بنا کے رکھ لیجئے اور سارا دن اسی پانی کو تھوڑا تھوڑا پیتے رہیے. وائٹامن سی بھی مل گیا،
آپ کو ٹیسٹ بھی مل گیا, ملٹیپل وائٹامنس بھی مل گئے, ہضم بھی ہو گیا, اور وائٹامن سی جو لیمن میں سب سے زیادہ ملتا ہے, لیکن وہ آپ کو ایک اچھی ٹیسٹ کے ساتھ گرم پانی کے ساتھ آپ کی پریونشن کے طور پر بھی آپ کے اندر چلا گیا, اور ایک مشروب کا مشروب ہے. پھر الکلائن, تو الکلائن ہونا خود بھی اس کی حفاظت کی وجہ سے آپ کو محفوظ کرتا ہے. تو یہ اتنے پروڈکٹ ہو گئے, یہ ہو گئے 3-4 پروڈکٹ. پانچواں پروڈکٹ جو بہترین اس وقت آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے وہ ہے کارڈیسیپس. کارڈیسیپس سائنسز دنیا کا قیمتی ترین وہ مشروم جو اسٹیمنا پروڈکشن کے لیے لوگوں کے جانا مانا جاتا ہے. اب اسٹیمنا کس چیز سے آتا ہے, توانائی کس چیز سے آتی ہے, جب آپ ناموضوع حالات میں اپنے آپ کو موضوع رکھتے ہیں, اپنے آپ کو صحیح رکھتے ہیں. مثلاً اگر ایک وبا پھیلی ہوئی ہے اور آپ اس وبا کا شکار نہیں ہو رہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر اس وبا سے لڑنے کی صلاحیت موجود ہے, اسٹیمنا موجود ہے. ایک آدمی جو 10 قدم چلتا ہے تھک جاتا ہے, اسی عمر کا دوسرا آدمی 40 قدم چلنے پر بھی اگر اس کی سانس نہیں پھولتی ہے, دونوں کی عمر ایک, دونوں کا قد ایک, اور دونوں کی سپیڈ ایک, دونوں کا طریقہ ایک چلنے کا, اس کے باوجود ایک کو تھکن زیادہ ہو رہی ہے اور ایک کو تھکن کم ہو رہی ہے. اس کا مطلب کہ آکسیجن کیرنگ کیپیسٹی یا آکسیجن کا یوز کرنے کا جو ایک سیل لیول پر اس کی ایفینٹی, وہ ایک میں کم ہے, ایک میں نہیں ہے, زیادہ ہے. تو کارڈیسیپس سائنسز وہ مشروم تھا, کیٹرپلر مشروم کے جس نے مائکرو ویسکولیچر پہ کام کر کے دکھایا. جو بھی باریک باریک رگیں جہاں پہ آرٹری اور وین مل رہی ہے, وہاں سے آپ کی جو آکسیجن کی اندر راستہ جانا سیل کے اندر, اور وہاں سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا آنا واپس, ان کی صحت آپ کی صحت. تو کیپلریز کہاں کہاں پر ہیں, پورے جسم میں ایک گچھا ہے کیپلریز کا کہ جو آپ کو زندہ رکھے ہوئے. انہی کیپلریز میں اگر آکسیجن کیرنگ سیلز کم ہو جائیں یا آکسیجن ان سیلز میں کم ہو جائے جو لے کے جا رہے ہیں, تو آپ کی زندگی کو خطرہ آ جاتا ہے. یہ کہاں کہاں, کان کے اندرونی حصہ, سب سے پہلی چیز تو ہارٹ میں جو ہارٹ کے سیلز کو خون سپلائی کرتا ہے. ہارٹ تو خود پورے جسم کو سپلائی کر رہا ہے, لیکن ہارٹ کو جو خون دل کو جو شریانیں خون سپلائی کر رہی ہیں وہ بے انتہا امپورٹنٹ ہیں. ان کی نزاکت کا یہ عالم ہے کہ اگر ایک باریک سا کوئی کلوٹ, کوئی ریشہ جا کے کسی جگہ اٹک جائے تو اس جگہ آکسیجن کی نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایریا ڈیڈ ہو جائے اور انجائنا یا ہارٹ اٹیک ہو جائے. اب ان دیواروں کو جو رگیں ہیں, ان دیواروں کو جو موٹا کرتی ہیں یا زخیم کرتی ہیں, وہ آپ کا کھانا پینا, کولیسٹرول, یا کوئی چوٹ, یا پلیٹلیٹس کا صحیح نہ ہونا. تو جہاں پر گینوڈرما اینٹی پلیٹلیٹ, اسپائرولینا اینٹی پلیٹلیٹ, وہاں کارڈیسیپس ان سیلز کی دیواروں کو ٹھیک کرتا ہے. تو کارڈیسیپس سائنسز بہترین جگہ کیپلریز, اور کیپلریز کا سیکنڈ جو گڑھ ہے, جو زندگی کی ضمانت ہے, وہ ہے لنگس. اور اس وقت ہمارے لنگس کو سب سے زیادہ محفوظ ہونے کی ضرورت ہے. ہماری ناک کے خلیے سے لے کے اور پھیپھڑے کے آخری ایج تک جو ایلویولس, جہاں پر بیگ ہے ہمارا, جہاں سے ہماری ٹرانسفر آف آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائڈ ہو رہی ہے, اس کو پریشر سے بچانا. اور ہمارے جو پیشنٹس اب آج وینٹیلیٹر پر ہیں, ان کو ہم زیادہ پریشر دے کے کبھی کبھی نقصان پہنچا رہے ہیں. ابھی ریسنٹ ایک صاحب نے بہت اچھی ڈسکشن کی, انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کو یہ نہیں معلوم کہ یہ لنگ ڈیمیج ہے یا یہ آکسیجن کی کمی ہے. آپ آکسیجن فورسفلی ایک باریک دیوار پر, ایک ناموضوع وال کے اوپر دے رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے آپ لنگ زیادہ ڈیمیج کر رہے ہیں. تو کیوں نہ ہم کوئی ایسی چیز استعمال کریں جو لنگ کی اس ریپیئر کو کر سکے, ایلویولر ہیلتھ کو مینٹین کر سکے. سوجن, ورم اور انفلیمیشن کے ساتھ ساتھ انفیکشن, ان تمام چیزوں کو روک سکتا ہے کارڈیسیپس. تو کمبینیشن آف گینوڈرما, کمبینیشن آف اسپیرولینا, کارڈیسیپس, مورنزی, روزر یا ٹی ٹری کریم, یہ آپ کا جو
جو کمفرٹ زون ہے، سوچ کا کمفرٹ زون ہے، آپ کی باڈی کا کمفرٹ زون ہے. اب ہمیں کتنا استعمال کرنا چاہیے ایک عام آدمی کی صورت میں، اور کتنے لوگوں کو کس طرح سے ہم پہنچا سکتے ہیں. اس وقت آپ لوگ اپنے گھروں میں ہیں، لوگوں سے بات کر سکتے ہیں، چائے، کافی، جوس کی شکل کے اندر مستقل تھوڑا تھوڑا اگر یہ کینوڈرما یا روزیل آپ کے اندر جاتا رہے، کورڈیسپس کافی کی شکل میں جاتا رہے، تو آپ کو یہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی سیل آپ کا بہتر ہوتا چلا جائے گا، اور آہستہ آہستہ یہ ٹریلینز آف سیلز میں ہوتے جائیں گے. تو اس بات کا انتظار نہ کریں کہ گھر کے دروازے پہ کوئی چوٹا کھٹکھٹائے گا تو ہم لڑائی کریں گے. ہم پہلے اپنے ہتھیار مضبوط کریں گے، اپنے جسم کے ہتھیاروں کو تیز کیجیے، اور ان ہتھیاروں کی تیزی میں ہماری یہ تمام پروڈکٹس آ جاتے ہیں. ہاتھ کی صفائی سے لے کے منہ کی صفائی تک، جسم کی صفائی سے لے کے رگوں کی صفائی تک، اور لنگس کی صفائی سے لے کے آپ کی سوچ کی صفائی تک، یہ تمام صفائی ہائیجینک کنٹرولز نے تمام پروڈکٹس آپ کا ساتھ دے سکتے ہیں. تو میری یہ ریکویسٹ ہے تمام بہن بھائیوں سے کہ سمجھیں اس پروڈکٹ کو، تمام پروڈکٹس کو سمجھ کے استعمال کریں، لوگوں کو استعمال کرائیں، اور کوئی بھی ہمارے لائق کوئی ایسی خدمت ہے کہ جو ہم سمجھا سکتے ہیں کہ سب کچھ ہم نے انٹرنیٹ پہ دیا ہوا ہے، جب چاہیں آپ اسے کھول کے لوگوں کو ایویڈنس دے سکتے ہیں. 1000 آرٹیکل سے زیادہ اس وقت لیٹسٹ اپڈیٹ موجود ہیں ان تمام پروڈکٹس کے اوپر. اکیلا ٹی ٹری کریم پہ میں 5 منٹ لوں گی. ٹی ٹری کریم آپ استعمال تو کرتے ہیں، لیکن اس کو بالکل آپ نے ایسے رکھا ہے کہ ٹھیک ہے ضرورت پڑے گی تو کریں گے، وکس کی جیسی ایک چیز ہے. ٹی ٹری جو ہے وہ ہزاروں سال سے لوگ استعمال کر رہے ہیں آیورویدک میں، ٹریڈیشنل چائنیز میڈیسن میں، اور جتنے بھی پرانے طبیب گزرے وہ ٹی ٹری کو کسی نہ کسی طرح استعمال کر رہے ہیں. ٹی ٹری کریم کے اندر میں نے اس دن 168 آرٹیکلس دیکھے ہیں ٹی ٹری. اور اگر آپ یقین نہیں کریں گے کہ اگر میں یہ اسٹرگل کر رہی تھی کہ میں تھوڑا سا اس کی ایویڈنس لوں، کیونکہ آج تک ہم لوگوں نے کبھی ٹی ٹری کریم پہ کوئی اس طرح پریزنٹیشن نہیں کی کہ جو آپ کو اس کے بارے میں جانکاری ہو. تو جب اس کو میں نے جب کھودا تو پتہ چلا کہ ٹی ٹری آئل تو اس وقت دنیا بھر میں کاسمیٹکس کے ساتھ ساتھ اینٹی مائکروبیلس یعنی بیکٹیریا کے خلاف، وائرس کے خلاف، اس کے اوتھینٹک ڈیٹا موجود ہے کہ ٹی ٹری کریم کے استعمال سے لوکل وائرسز ختم ہو جاتے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر اسکن کیئر، ایکنی، پمپلز، سیل میٹابولزم آف دا اسکن، اس کے لیے بہترین. اور اگر اس کی اسٹیم لی جائے تو لنگس کی جو لائننگ ہے اس کی ریپیئر، لوگ اس کو وکس میں استعمال کرتے ہیں. تو ٹی ٹری آئل از یوزڈ ان ونٹر، جو آپ دیکھتے ہیں جو لوگ استعمال کرتے ہیں. اور ہمارے پاس تو یہ ایز اے موئسچرائزر ہے. بس اس بات کا دھیان رکھیے کہ ٹی ٹری کریم اگر بہت زیادہ اپنے ہاتھ میں لگائیے تو اگر آپ کا چہرہ سینسیٹیو ہے تو چہرے کو یہ ہاتھ نہ لگے. تو یہ تھوڑی سی احتیاطی تدابیر کے ساتھ پانی، غذا، نیند، مثبت سوچ، ہائیجینک کنٹرولز، اور باہر نکلتے وقت تمام چیزوں کو اپنے سے ٹکرانے سے روکنا، یعنی اسکارف، گلوز، پراپر کورنگ. اس کا اگر آپ دھیان رکھیں گے تو مجھے پوری امید ہے کہ آپ اپنے آپ کو کسی طور پہ بھی کم نہیں پائیں گے اس فوج سے جو ہمارے 9 ملین ممبرز نے اپنے اندر رکھی ہوئی. وی آر پارٹ آف دیٹ سورما. تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر میں اس کو کوزے کو دریا میں کہتے ہیں نا، دریا کو کوزے میں بند کیا ہے، تو صرف آپ کو جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ فوکس کرنا ہے ٹائمنگ. دیکھیں امیونائزیشن کا ایک اصول ہے کہ جب بھی اگر آپ کو اپنی قوت مدافعت کو انکریز کرنا ہے تو آپ کو اپنے آپ کو سکون کی سٹیج پہ بھی لانا پڑتا ہے. تو ذہنی سکون کی بھی ضرورت ہے، اور ذہنی سکون آپ کو معلوم ہے کیسے ملے گا؟ ذکر سے ملے گا، اچھے کام کر کے ملے گا، پرانی چیزوں کی استغفار کر کے ملے گا، اللہ سے توبہ کر کے ملے گا، اور اپنی صفائی ستھرائی کے ساتھ اپنی صحت کی ضمانت دینے سے ملے گا کہ آپ کو اپنا کام پورا کریں، جانا سب نے.
تو اپنے کام تو پورے کریں. تو جیسے اللہ نے کہا کہ بھئی میں نے اگر وہ مرض تو یشفین، یعنی جو اللہ مرض دیتا ہے تو اس کی شفا بھی اتارتا ہے. کلونجی، اب علاوہ ان پروڈکٹس کے جو ڈیلی استعمال میں آپ چیزیں لا سکتے ہیں وہ کلونجی، نیبو، ادرک، شہد اور گرم پانی کا استعمال. تو ان چیزوں سے آپ مستفید ہو. اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو مجھ سے بتائیے تاکہ میں آپ کو بتاؤں. 2-3 باتیں ایک دو اور پروڈکٹس کے لیے کہ جو لوگ استعمال کر رہے ہیں لائنز مین وغیرہ، یا جو لوگ استعمال کر رہے ہیں کارڈیسپس وغیرہ، وہ اس کی تعداد بڑھا دیں، اس لیے کہ اب ضرورت زیادہ ہے. کم از کم 5 سے 10 کارڈیسپس آپ کو ڈیلی چاہیے، اور جو لوگ بیمار ہیں ان کو تو 10 سے 20 کارڈیسپس آپ روزانہ دے سکتے ہیں. کارڈیسپس جہاں پر لنگس کی سیکیورٹی دیتا ہے وہ ہارٹ کے ریدم کی بھی سیکیورٹی دیتا ہے، ہارٹ ریٹ کو بھی مینیج کرتا ہے، میٹابولزم کو بھی ٹھیک کرتا ہے، کڈنی کے سیلز کو بھی بہتر کرتا ہے. تو ابھی دیکھیے کہ ریسنٹلی اب کل ہی ایک ڈیتھ ہوئی ہے جو کہ کورونا سے نہیں ہوئی، وہ ڈیتھ ہوئی ہے کمپلیکیشنز آف رینل کمپلیکیشنز کے ساتھ. یعنی بیماری تو اپنی جگہ پیچھے رہ گئی، بیماری کی کمپلیکیشنز کی وجہ سے موت ہوئی. یہ وہیں پر ہوتا ہے جہاں قوت مدافعت کم. تو اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اللہ آپ کی حفاظت کرے. میرا خیال ہے کہ اگر کوئی سوالات آپ کے ذہن میں ہوں تو نبیل میں چاہوں گی کہ یہ سوالات مجھے بتائیں تو اس کے حوالے سے جو کوئریز ہیں یا کچھ چیز مس ہوئی ہے تو میڈم ایک کوشچن یہ ہے کہ لکھا ہوا ہے کہ فار ایسٹما پیشنٹ واٹ پروڈکٹ آئی ریفر دیم، مطلب ایسٹما پیشنٹ کے لیے کون سی پروڈکٹس؟ جی بالکل. استما، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ استما کی وجہ 3-4 بڑی وجہ ہیں، اس کے اوپر میں نہیں جاؤں گی، لیکن الرجی کا استما ایک ہوتا ہے، ایک کنسٹرکٹیو ہوتا ہے جو کہ پہلے ہی نالیاں سکڑی ہوئی ہیں اس کی وجہ سے وہ ٹریگر ہو جاتا ہے. تو ہماری جو جیسا میں نے بتایا نا، آکسیجن کیرنگ کیپیسٹی آپ کی گینوڈرما، اسپیرولینا، کارڈیسپس اور اسٹیم انہیلیشن. اگر تو آپ الرجی ہے کسی چیز سے تو اس جگہ پر نہ جائیں جہاں سے جیسے ڈسٹ الرجی ہے. اور جتنے الرجک ایسٹمیٹک پیشنٹس ہیں وہ زیادہ پرون ہیں، ان کو زیادہ خطرہ ہے اس وقت کورونا وائرس کے اٹیک کا، اس لیے کہ لنگ کیپیسٹی ان کی کم ہوئی ہوتی. تو جو ان کی لنگ کیپیسٹی کو امپروو کرنا ہے تو گینوڈرما سے امپروو کرنا ہے. کارڈیسپس کافی کا استعمال رکھیں یا کارڈیسپس ٹیبلٹس کے طور پہ یوز کرائیں، اسٹیم انہیلیشن لیں اور وائٹامن سی غذائیں. تو بچہ ہے تو بڑا ہے تو ہمارے سارے پروڈکٹس سب عمر میں کسی بھی مقدار میں دیے جا سکتے ہیں. آئی ہوپ اٹ سیٹسفائز یو. اور اگر میدے کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کو استما ہوتا ہے ان پہ اکثر میدا بھی کمزور ہوتا ہے تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ مورنزی کا بھی زیادہ سے زیادہ استعمال رکھیں تاکہ جو چیز بھی وہ کھائیں وہ صحیح سے ہضم ہو سکے. اور کوئی سوال؟ نہیں میڈم، اور تو کوئی کوشچن نہیں ہے. اچھا، میرے پاس 4-5 سوال ہیں جو لوگوں نے مجھ سے اس پروگرام سے پہلے مجھے ای میلز کی تھی، تو وہ زیادہ تر کامن سوالات ہیں، اور جو لوگ اس وقت ہم لوگ ہمارے سامنے ہیں وہ وہی ہیں کہ جو کوشش کر کے obviously تھوڑا بہت تو ان کو جانتے ہی ہیں، لیکن میڈم ایک کوشچن ہے کہ ڈرائی کف اگر ہو رہی ہو تو اس کے لیے کیا لینا چاہیے؟ ڈرائی کف میں دیکھیے آپ کے پاس زیمنٹ موجود ہے، آپ کے پاس زیمنٹ گینوڈرما موجود ہے. اس کے لیے آپ ایک تو دیکھیے موئسچر تو ویسے ہی آپ کو چاہیے، میں نے بتایا نا کہ آپ کو گرم پانی مستقل پینا ہے. تو ڈرائی کف ہوتی زیادہ تر الرجک ہے، تو الرجی کے لیے آپ کے پاس اسپیرولینا اور گینوڈرما دونوں موجود ہیں. زیمنٹ رکھ کے، میں یہ آپ کو بتانا بات بھول گئی کہ اگر گھر سے باہر نکلے تو منہ میں زیمنٹ رکھ کے نکلے. ایک تو اس سے موئسچر رہے گا، دوسرے گینوڈرما لوکلی اویلیبل ہوگا، اور تیسرے اس کے اندر مینتھول ہے جو کہ اینٹی سیپٹک ہے. تو یہ آپ کو پوری سیکیورٹی دے دے گا ناک اور گلے کی. تیسری بات یہ کہ انہیلیشن، اسٹیم انہیلیشن. جو ڈرائی کاف ہے نا وہ عام طور اوپر ہی اوپر ہوتی ہے نا، صرف اپر ریسپیریٹری ٹریک میں. تو ایسے لوگوں کو امیونائزیشن کی زیادہ ضرورت پڑتی ہے اور الرجن سے بچت کی ضرورت پڑتی ہے. ویک ہو رہی بیٹری.
تو الرجی کاف کے لیے اول تو الرجن سے بچنا ہے، وہ جو الرجی پروڈیوس کر رہا ہے اس سے بچنا ہے. مثلاً اگر آپ ڈسٹ سے الرجی ہے یا پولن سے الرجی ہے تو اس ماحول میں نہیں چاہیے. اور اگر جا رہے ہیں تو ناک میں گینو آئل کا تھوڑا سا تراوٹ لے کے نکلیے. رات کو سوتے وقت خاص طور پر ایستھمیٹکس کے لیے ایک چھوٹی سی ٹپ بتاؤں کہ جن کو زیادہ رائنوریا رہتا ہے یا دائمی نزلہ رہتا ہے یا آج کل موسم چینج ہو رہا ہے تو رات کو اگر وہ گینوڈرما ناک کے اندر لگا لیں اور کانوں کے اندر لگا لیں اور ان اسٹیم انہیلیشن لے کے سوئیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ کانسٹنٹ یوز سے یہ آپ کی الرجی بھی کم ہو جائے گی. اچھا، جو سوالات مجھے ملے ان میں 4-5 سوال یہ تھے کہ فرض کریں کہ کوئی بیمار ہے، ڈائبٹک ہے، بلڈ پریشر ہے، اب اور اس کو کورونا بھی ہو جاتا ہے، اب ہم کیا کریں؟ دیکھیے، جو بیماری کے لیے علاج آپ کا چل رہا ہے اس کو تو روکنا نہیں، لیکن اب جیسا میں نے شروع میں بتایا کہ آپ کو اپنی مقدار اگر آپ استعمال نہیں کر رہے ہیں تو استعمال کرنا شروع کریں. گینوڈرما 15 گرام تک، اسپائرلینا 10 سے 30 گولیاں یا 60 گولیاں ایز ایڈوائزڈ بائی ڈاکٹر لم، اور اسٹیم انہیلیشن اور وائٹامن سی کا زیادہ استعمال. ڈائبٹیز میں ڈائبٹیز کا کنٹرول، ڈائٹ، اسٹرکٹ ڈائٹ کنٹرول، ایکسرسائز، نیند، ان تمام چیزوں کے لیے خاص طور پہ درخواست ہے کیونکہ بیماری میں اسٹریس بڑھتا ہے اور ریزسٹنس کم ہوتا ہے. جب ریزسٹنس کم ہوگا تو وائرس آپ کو زیادہ اٹیک کر سکتا ہے. دوسرا سوال ایک خاتون نے مجھ سے کیا کہ پریگننسی میں اگر کورونا اٹیک کر جاتا ہے تو پھر ہم کیا کریں؟ دیکھیے، اول تو اللہ نے پریگننسی کو بہت سیکیور کیا ہے پلیسنٹا کی وجہ سے. پلیسنٹا کسی بھی غیر ضروری چیز کو بچے تک نہیں پہنچنے دیتا، اور یہ اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے سارے پروڈکٹس جو ہیں پریگننسی میں دیے جا سکتے ہیں، کم یا زیادہ. کچھ تو 12 ہفتے تک آپ گینوڈرما چاہیں تو کم دے دیں، لیکن 12 ہفتے کے بعد آپ گینوڈرما کسی بھی مقدار میں دے سکتے ہیں. اسپائرولینا بہترین مقدار میں دے دینا چاہیے. وہ مائیں جو دودھ پلا رہی ہیں وہ بھی اب آج ان دنوں میں ان چیزوں کی مقدار بڑھا دیں تاکہ کورونا سے لڑ سکیں. اور لوکلی بھی جب آپ نہانے کے بعد بھی اگر پورے جسم پہ اپنے آئل، چبی آئل ہے یا گینو آئل کا استعمال رکھتے ہیں اور بار بار ہاتھ دھونے کی ایک عادت پڑ جاتی ہے تو اس سے بھی آپ آنے والے بچے کو اس سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. ایک سوال اور میرے سامنے آیا کہ جیسے فرض کریں آلریڈی جو ہاسپٹلائز لوگ ہیں اور اس ہاسپٹل میں پھر اب کورونا کے پیشنٹس بھی آ رہے ہیں، ان کا پھر ہم کیا کریں؟ وہاں تک تو ہماری پہنچ ہی نہیں ہے، لیکن آپ ان کو کھانا تو پہنچا رہے ہیں نا. اگر آپ انہیں کھانا پہنچا سکتے ہیں تو آپ اپنی کافی بھی پہنچا سکتے ہیں، آپ انہیں ٹوتھ پیسٹ بھی پہنچا سکتے ہیں، آپ ٹی ٹری کریم بھی پہنچا سکتے ہیں، اور پانی میں مورنزی اور روزیل پہنچا دیجیے ان تک، اور یہ بہترین تحفہ ہو جائے گا ان کے لیے بھی اور ان کی حفاظت بھی ہو جائے گی. آئی ہوپ اٹ سیٹسفائز یو. اور اگر کوئی سوال ہیں تو پلیز آپ ای میل کیجیے یا نبیل سے کانٹیکٹ کیجیے. نبیل وہ کوشچن آنسر اگر آپ کلیکٹ کر لیں تو پھر ہم ایک سیمینار ان کوشچن آنسر پہ کر سکتے ہیں. اچھا میڈم، ایک کوشچن ہے چھوٹا سا، وہ یہ ہے کہ میناز کرن پوچھ رہی ہیں کہ پلیز ایڈوائز پروڈکٹس فار ہائپر اینڈ ہائپو تھائرائڈ. ٹھیک، نینا السلام علیکم، امید ہے آپ ٹھیک ہوں گی. تھائرائڈ ایک وہ غدود ہے کہ جو پورے جسم کو کنٹرول کرتا ہے، اور یہ امبیلنس ہو گیا نا. آپ نے خود کہا ہائپر اور ہائپو، اگر زیادہ کام کر رہا ہے تو آؤٹ آف بیلنس ہے، کم کام کر رہا ہے تو وہ آؤٹ آف بیلنس ہے. ہمارے پاس گینوڈرما، اسپائرولینا اور کوڈیسیپس کمبینیشن ود مورنزی، یہ آپ کو پتہ ہیں یہ چاروں چیزیں. ان کی مقدار جو ہے نا وہ ضروری ہے، ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی مرض کی نوعیت کیا ہے. اگر ہائپر تھائرائڈ کنٹرولڈ ہے، آلریڈی وہ پروپائل تھائیورسل پہ ہے یا کوئی اینٹی تھائرائڈ ڈرگس کے اوپر ہے، تو اس میں ان کے دل کی ان کی علامتیں جو ہے نا وہ اس کو ڈکٹیٹ کریں گی اس کے مقدار کو. دل کی دھڑکن کا بڑھ جانا، مورنزی کا زیادہ استعمال، کوڈیسیپس کا زیادہ استعمال ہائپر میں، اور رشی اسپائرنا کا زیادہ استعمال. ہائپو میں وزن کم کرنا ہوتا ہے تو زیادہ اسپائرلینا کا بجائے غذا کے مائکروویجی اور اسپائرلینا آپ دے سکتی ہیں. اس میں وزن بھی کم کرنا ہے، جب وزن کم ہوگا تھائرائڈ بھی کنٹرول ہوگا. تو یہ ایک چومکھی لڑائی ہے جو تھائرائڈ کا جو پیشنٹ ہے وہ لڑ رہا ہوتا ہے. اچھا، اور میں نا تھائرائڈ کی جو خرابیاں ہیں نا وہ ہائپر اور ہائپو کیوں ہوتی ہیں اس پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے.
अगर ऑटो इम्यून है जिसमें आपकी बॉडी के सेल्स ही थायराइड के खिलाफ हो गए, जिसको हम कहते हैं हाशीमोटोज डिजीज, हाशीमोटोज में गैनोडर्मा ज्यादा देना है। गैनोडर्मा आपको 15 से 20 ग्राम तक देना पड़ेगा इनिशियली, और उसके बाद आप एक मेंटेनेंस डोज पर आ जाएं, कम से कम 4 से 6 टैबलेट्स 6 स्कूप्स के ऊपर, और मेंटेन करें उसको। आयोडीन आपके पास स्पायरुलिना में ज्यादा है, तो आयोडीन की कमी की वजह से हाइपोथायराइड होता है, तो आप उधर से स्पायरुलिना पकड़िए, कम से कम 10 से 12 गोलियां स्पायरुलिना की। और अगर वजन कम करना है तो एक ग़िज़ा जो है, एक वक्त का मील स्पायरुलिना से कर दीजिए, 10 से 12 गोलियां या 15 गोलियां स्पायरुलिना की, और 3-4 ग्लास गर्म पानी के रोज़ाल मिला के। आई होप इट सेटिस्फाइज यू। और अगर ऐसी कोई बात है तो आप उसका डेटा कलेक्ट कीजिए, 15 दिन, 1 महीना, 2 महीने के बाद फिर उसके टेस्ट करवाइए, और फिर आप मुझे भेजिए। होपफुली आई कैन हेल्प यू देयर। जी नबील। मैडम एक क्वेश्चन है, वो ये है कि मुझे ये बताएं कि टी ट्री क्रीम और गैनो पेस्ट स्टीम के लिए कितना कितना लें, क्या दोनों साथ डाल सकते हैं? टी ट्री क्रीम और बिल्कुल दोनों साथ जा सकते हैं, लेकिन मैं तो 1 चाय का चमचा, ये छोटी चाय की चमची, डिपेंड करता है कि आप का बर्तन कितना बड़ा है, या नेबुलाइजर में आप डाल रहे हैं या मग में डाल के ले रहे हैं, तो क्योंकि वो एक कीमती हमारा सरमाया है ये, तो इसको हम बहुत ज्यादा जाया भी नहीं कर सकते। अगर आप आधा, यानी कि 1 सेंटीमीटर अगर आप निकाल लेते हैं टी ट्री क्रीम, और 1 टीस्पून आप लेते हैं टूथपेस्ट, उसको आप उसमें अच्छी तरह मिला लें, और उसके बाद उसकी स्टीम ले लें। अगर आप टी ट्री क्रीम नहीं, देखें टी ट्री क्रीम से गागल्स नहीं किए जा सकते, लेकिन गैनोडर्मा की जो टूथपेस्ट के पानी से आप गरारे भी कर सकते हैं, उसको पी भी सकते हैं। क्योंकि एक एडवांटेज है कि जो लोग स्टीम ले रहे हैं टूथपेस्ट की, जब वो थोड़ा अगर पानी हल्का हो जाए तो उसी से गरारे भी कर सकते हैं और उसको पी भी सकते हैं। बच्चों को तो आप हम थोड़ा सा टूथपेस्ट मिला के पानी में दे भी देते हैं अगर उनको पेट का कोई मसला होता है। ओके मैडम, बस क्वेश्चंस इतना ही थे। थैंक यू वेरी मच नबील। आई होप मैंने कुछ आपकी नॉलेज में इजाफा किया हो। कोई बात हो तो प्लीज यू आर मोस्ट वेलकम। हैव अ गुड डे, कीप सेफ, अपनी फैमिली को सेफ रखें, और डीएक्सन के प्रोडक्ट से अपनी जिंदगी को सेहत की जमानत दें, क़ुव्वत मुदाफ़ियत इम्प्रूव करके दिखाएं, और फौज ज़फ़र मौज ऑफ डीएक्सन को इम्प्रूव करें। थैंक यू वेरी मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग एंड अ सेफ फ्यूचर। अस्सलाम वालेकुम।